صدر اشرو طلب اور کے ای ایس سی انتظامیہ کے درمیان مذاکرات میں پیش رفت، ملازمین کو سرپلس پول میں نہ ڈالنے کی یقین دہانی، برطرف ملازمین کو رمضان سے پہلے ادائیگی کی جائے گی۔ بھارت نے دریائے چناب پر بگلے ہار کے بعد سلال ڈیم کی تعمیر شروع کر دی، حکومت نے سندھ طاس معاہدے کی دوبارہ خلاف ورزی پر روایتی چپ ساتھ۔ امریکی ایڈمرل مائک مولن کا کہنا ہے کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات ختم ہونے کا امکان ہے، نہ ہی سویلین امداد بند کی جائے گی۔ امریکی صدر نے معاشی بحران پر عوامی رائے مانگ لی، اوباما کا کہنا ہے کہ کانگریس معاملے پر سیاسی سمجھوتا کرے ورنہ بل دینے کے قابل بھی نہیں رہیں گے۔